جو لوگ तौबा करते हैं वो तीन तरह के होते हैं। जो तौबा करते हैं वो तीन तरह के होते हैं। एक को कहते हैं राजुलुन मुतसव्विफुन, फहादा हुवल मुस्तौजबुल अकूबा मिनल्लाहि ताला। ये वो बंदा होता है कि जो सोचता रहता है हाँ मैं तौबा करूंगा, सौफा अफ़अल, दिल में सोचता है कि तौबा करनी है मगर कहता है कि हाँ करूंगा और गुनाह करता रहता है। तो एक तो ये होता है। दूसरा बंदा रजुलुन ताबा बिक़ल्बिही इल्ला अन्ना नफ्सहु तदऊहु इला मा यकरहु अल्लाहु ताला, कि तौबा तो वो कर बैठा मगर अंदर से नफ्स का मुस्तकिल तकाजा है, तो उसको अपने साथ एक जंग करनी पड़ती है, अपने नफ्स को रोकना पड़ता है, बांधना पड़ता है। फहादा यहताजु इलल अदब लिहा बिस्सौम वक़त इश्शहवात, ये वो बंदा है जो चाहिए रोजे रखे ताकि अपने अंदर से जो तकाजा है उसको ये कंट्रोल कर सके। तीसरे को कहते हैं रजुलुन ताइबुन, वो बंदा जो सच्ची तौबा करता है। मुदमिनुल मुहासबति फहादा अल मुस्तौजब लिवलायतिल्लाहि ताला, कि वो पक्का गुनाह छोड़ देता है और नफ्स पर नजर रखता है कि दोबारा गुनाह की तरफ ना लौटे। ये वो बंदा होता है जिसको अल्लाह विलायत का मकाम अता फरमा देता है। तौबा के में बहुत सारी खताएं होती हैं। मिसाल के तौर पर ताजीलुत तौबा, कि इंसान सोचता तो है कि तौबा करनी है मगर सोचता है हां करूंगा, तो उसमें टाइम लगा देता है। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह ने लिखा अम्मा वजूबुहा अलल फौर फला युस्तराब फी, कि तौबा करनी फौरन जरूरी होती है, इसके अंदर कोई शक नहीं है कि इंसान को जी सोचने के लिए इतने दिन चाहिए फिर तौबा करेगा, नहीं, फौरन तौबा। इब्न क़य्यम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं अल मुबादरत इला तौबत मिन ज़म फर्जुन अलल फौर, कि गुनाह से तौबा करना फौरन जरूरी होता है। फमन अखरहा असाब ताखीर, जिसने सोचने में टाइम लगाया, देर की, तो अब उसके जिम्मे दो गुना, एक जो गुनाह कर रहा था और दूसरा उसने तौबा में जो ताखीर की। फ़इज़ा ताब मिन ज़म्ब बक़िया अलैहि तौबतुन उख़रा वहिय तौबतुहु मिन ताखीर तौबा। अब बताएं, हम जब भी तौबा करते हैं, गुनाह से तौबा करते हैं, तौबा में जो हमने देर की, इस गुनाह पर तो हमने कभी तौबा नहीं की, ये भी तो गुनाह था। दूसरी बात कि अल गफलतु अनित तौबा, कई मर्तबा इंसान को तौबा से गफलत होती है। क्यों? गुनाह करता है और पता ही नहीं होता कि गुनाह किया या नहीं, दूसरे का दिल दुखा दिया, नोट ही नहीं किया कि दूसरे का दिल दुखा या नहीं, गीबत कर दी, पता ही नहीं चला। और बाद लोग तो ऐसे होते हैं कि जुबान से गालियां निकलती हैं और उनको गालियां निकलने का पता नहीं चलता, अपने मुंह से लफ्ज निकलता है, अपने कान नहीं सुनते। तो ऐसे गुनाह जिनको हमने नोट ही नहीं किया, तौबा तो उनसे भी करनी जरूरी है ना। इसलिए नबी अलैहिस्सलाम ने दुआ सिखाई अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को कि अबू बकर ये दुआ मांगा करो
اللہم اغفر لی ما قدمت وما اخرت وما اسررت وما اعلنت وما انت اعلم به منی انک انت المقدم والمؤخر لا الہ الا انت۔ ایک دوسری حدیث مبارکہ میں یہ دعا سکھائی نبی علیہ السلام نے، اللہم اغفر لی ذنبی کلہ دقہ وجلہ واولہ وآخرہ وعلانیتہ وسرہ۔ تو انسان تمام گناہوں سے توبہ کرے، چاہے وہ جانتا ہے نہیں جانتا، یاد ہے گناہ نہیں یاد، مگر اپنے تمام گناہوں سے توبہ کرے۔ بعض لوگ توبہ نہیں کرتے کہ جی پھر گناہ ہو جائے گا۔ تو بھئی اس کی مثال تو ایسے ہے کہ ایک آدمی کو اگر پسینہ آیا ہوا ہے تو ہر بندہ مشورہ دے گا بھائی نہا لو، وہ کہے جی میں نہا لوں گا تو پھر پسینہ آئے گا، تو کہیں گے کہ عقل کے اندھے ابھی تو نہاؤ نا، پھر پسینہ آیا تو پھر نہا لیں گے۔ مگر شیطان اس وجہ سے بھی توبہ نہیں کرنے دیتا۔ بعض اوقات ترک التوبۃ خوفا من لمز الناس، انسان کہتے جی لوگ کیا کہیں گے، اور جی میں مولوی بن گیا دفتر میں کیا کہیں گے کہ ملا بن گیا، داڑھی رکھ لی، نمازیں شروع کر دی، تو لوگوں کی وجہ سے کہ لوگ کیا کہیں گے۔ تو انسانوں سے ڈرنا، خدا سے نہ ڈرنا، یہ تو بہت بڑا گناہ ہے۔ واللہ احق ان تخشوا، اللہ اس بات کا زیادہ مستحق ہے کہ انسان اللہ سے ڈرے۔ کئی مرتبہ لوگ اس لیے گناہ سے توبہ نہیں کرتے، مخافت سقوط المنزلۃ وذہاب الجاہ والشہرہ، کہ جی میں تو اب گریڈ 21 کا آفیسر ہوں، میں تو منسٹر ہوں، میں تو فلاں ہوں، میں اگر نیک بن گیا تو پھر لوگ کیا کہیں۔ تو لوگوں کی وجہ سے گناہ کو نہ چھوڑنا، یہ گویا اللہ تعالی کے ساتھ کسی کو شریک بنانے والی بات ہوتی ہے کہ اس سے بندہ زیادہ ڈرتا ہے بنسبت اللہ تعالی کے۔ اور کئی مرتبہ شیطان ذہن میں یہ ڈالتا ہے کہ التمادی فی الذنوب اعتمادا علی سعۃ رحمت اللہ، کہ جی اللہ تعالیٰ کی رحمت بڑی وسیع ہے، کوئی نہیں اگر کوئی گناہ ہو بھی گیا وہ معاف کر دیں گے۔ تو جس بندے کی یہ کیفیت ہو تو اس کو چاہیے کہ نسیت ان اللہ اخرج آدما منہا الی الدنیا بذنب واحد، اپنے نفس کو یاد کروائے کہ آدم علیہ السلام کو جنت سے دنیا میں ایک غلطی کی وجہ سے بھیجا گیا تھا۔ اگر ایک غلطی کی وجہ سے وہ جنت سے محروم کر دیے گئے تو میں بھی تو محروم کیا جا سکتا ہوں۔ اتفرح بالذنوب وبالمعاصی وتنسى یوم یؤخذ بالنواصی وتأتی الذنب عمدا لا تبالی ورب العالمین علیک حاصی۔ مرتبہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوسی ڈالتا ہے شیطان ذہن میں، الیاس من رحمت اللہ، اور کہتے ہیں جی بس میں تو ہوں ہی بدبخت۔ ہم نے کئی نوجوانوں کو جو مختلف تعلقات میں گرفتار ہوتے ہیں نا، شیطان ان کے دل کو بڑی تسلی، میں تو ہوں ہی بدبخت جی، میں اب کیا کروں۔ تو بھائی انسان موت سے پہلے پہلے جتنے بڑے گناہ کیوں نہ ہو ان تمام گناہوں سے توبہ کر سکتا ہے۔ حدیث پاک میں ہے کہ اگر انسان کے گناہ زمین اور آسمان کے پورے خلا کو بھر دینے والے ہوں
اللہ کی رحمت اس سے بھی زیادہ ہے، اگر توبہ کرے گا اللہ اس کی توبہ کو قبول فرما لیں گے۔